سامعین کرام خاتم النبیین سید الین والآخرین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل کارنامہ کوئی آدمی معلوم کرنا چاہے تو وہ دین و دنیا کا اختلاط ہے دونوں کے کٹھا کر دینا یہ وہ کام ہے تاریخ آدم میں جو اس سے پہلے بھی نہیں ہوا اور تھوڑی دیر بعد ہی مسلمان بھی اس کو چھوڑ بیٹھے کہ دین اور دنیا کو حضور نے اکٹھا کیا از کلیدی دنی درے دنیا کشاد پہلے ایسے گروہ موجود تھے جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے جنگلوں میں چلے جاتے یا خانقاہوں میں بیٹھ جاتے دنیا سے لا تعلق ہو جاتے کچھ وہ تھے جو حکومت کرتے منڈیوں میں خرید و فروخت کرتے بال بچوں میں رہتے مگر وہ دین سے لا پرواہ ہوتے اللہ کے رسول علیہ السلام نے یہ ایک عجیب اور بالکل نادر کام کر کے دکھایا کہ دنیا میں پوری طرح منہمک ہو جاؤ پوری طرح اس میں مصروف ہو جائے مگر اللہ کو نہ بھول از کڑی دے دین درے دنیا کشاد دین کی چابی سے حضور نے دنیا کے دروازے کھولے ہم چوپ بتنے گیتی نزاد کائنات نے آپ جیسا کوئی نہیں جنا جو کام آپ نے کیا نہیں کوئی کر سکا یہ اتنی عجیب بات تھی انسانوں کے لیے کہ وہی حکمران ہو اور وہی وقت کا سب سے بڑا ولی ہو اس میں ہی دونوں چیزیں جمع ہو اقتدار بھی اس کے پاس ہو اور وہ دوسری امت کا مرشد ہو اس سے بڑھ کر کوئی رہبر مرشد نہ ہو اسی لیے رسول اللہ کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بیت کی جاتی تھی اس وقت کسی مرشد اور پیر کی بیعت نہیں ہوتی تھی خلیفہ وقت کی بیعت ہوتی تھی کیونکہ خلیفہ میں بیات وقت حکومت اور دین اکٹھا ہوتا تھا مگر بعد میں ہماری بدقسمتی کا آغاز ہوا اور افسوس یہ ہے کہ وہ ظلم جو ہے اس کو اب تک نہیں لوگ سمجھ سکے یہ شخصیات میں اڑج گئے بات نہیں سمجھ سکے کہ کیسا خطرناک مور امت مڑ گئی جس کی وجہ سے وہ سارا کیا کرایہ برباد ہو گیا اللہ کے رسول نے دین دیا تھا مذہب نہیں دیا تھا یہ بات ذہن میں بٹھائیں کہ مذہب بہت بڑی گالی ہے مذہب کا نام نہ قرآن میں آیا نہ حدیث میں مذہب ہے ریلیجن اور دھرم کہ بعض خانوں میں جا کر اللہ کو یاد کرو بھگوان کو سجدے کرو کاروبار جیسے جی چاہے کرو جیسے بڑے کاروباری لوگوں کے بارے میں آپ سنتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ میرا فرض ہے یہ میرا کاروبار ہے یہ دین و دنیا کو رکھ کر لینا یہ مذہب ہے دین و دنیا کی جدائی ہوئی دین و دولت میں جس دم جدائی حوث کی امیلی حوث کی حدیلی یہ جو رو رہا ہے لوگ کے مسلمان یہاں تک کیوں گر گئے اس کا ایک ہی سبب ہے اور کوئی سبب نہیں باقی سب اس سے پیدا ہوئے ہیں کہ نمازیں چھوٹ گئیں زکاط دینے سے لوگ رک گئے کرپشن ہو گئی یہ سارے پھل ہیں بنیاد کیا ہے ملوکیت اسی لیے اقبال ملا اور پیر دونوں کو ملوکیت کا معاون سمجھ دھوکہ نہ کھائے پیر پیرے ہی ہوتے فوج کے ساتھ ہوتے ہیں مارش اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں لوگوں کو دھوکے دینا کے بیان شان دیتے رہتے ہیں پھر ساتھ ہی چلتے رہتے ہیں کھاتے رہتے ہیں سب کچھ یہ سچ ہے کہ بنو میاں اور بنو عباس کے دور حکومت میں بعض علماء نے ملوکیت کے خلاف سزائے احتجاج بلند کی لیکن بادشاہ نے طاقت کے زور سے ان،, ان حق پرستوں کو اسی طرح ختم کر دیا جس طرح انگریزوں نے اٹھارہ سو ستاون کے بعد ہندوستان کے حق پرست علماء کو ختم کر دیا انگریزی دور آیا جو بڑے اور ماتے جو کہتے تھے کیوں کافر کی حکومت قبول کریں یا پھانسیوں پر لٹکا دیے گئے یا بیس سال کے بھیج بھیجیے کالے پانی میں مار گئے ہاں؟ باقی آرام سے ساتھ مل گئے عوضے قبول کر لیے اس دور میں بھی حضرت حسن کی اولاد سے اٹھے عبداللہ المیز کے بیٹے محمد نفسر کیا ابراہیم نفس رضیہ محمود عنیفر مالک نے ساتھ دیا امام صاحب نے فتوہ دیا کہ پچاس نفلی حج کرنے سے بہتر ہے کہ ان کا ساتھ دیا اس ظالم مسلمان بادشاہ کے تختہ اٹھو بیچاروں کو بعد میں بھگتنا پڑا وہ مدینہ کے قریب ہی شہید ہو گیا ان کا مشز وہاں نفس کیا مدینہ سے باہر جہاں ذبح کیا گیا امام حسن کے بیٹے کو مگر امام ونیفا مالک کی شامت آ گئی کہ تم نے کیوں ساتھ دیا ان سے زیادہ کچھ دونوں اماموں سے جانتا تھا اسی لیے علی میاں سید ابو الحسنی لکھتے ہیں کہ مالک رب ابو کی رائے کو کیسے نظر انداز کر دیا تھا یہ ابو آمد اور شافی تو پیدا ہی میں وہ جب ڈنڈا مسلط ہو گیا تھا اگر یہ فصلے دے گا کہ ظالم حاکم کے خلاف نہ اٹھو تو کیا ہیں جو پہلے امام وہ کیا کہتے تھے وہ امام حسین کے ساتھ کہ ماں گوری دیکھنا بگڑا ہو تختہ اٹھ مگر بیچارے چارے کچل دیے میری رائے یہ ہے کہ بحثیت مسلمان قوم زندہ ہے مسلمانوں کے زوال کا باعث صرف ملوکیت ہے جو ایک تاریخ سجری میں رائج ہو گئی اور مختلف عناصر اور متعدد عوامل کی بدولت مسلمانوں کی زندگی کا مدارل ہے بن گئی چلی آ رہی بس وہ کام چلتا آ رہا رکھا نہیں بند نہیں ہوا آگے پڑھوں گا پھر فرماتے ہیں کہ یہ تقدیر وغیرہ کے مسئلے چل پڑے کہاں تھے یہ مسئلے دین کا تھا دو سو بیس واضح ہو کہ تقدیر کا یہ غلط مفہوم مسلمانوں میں ملوکیت کی وجہ سے پیدا ہوا آیتیں پہلے بھی پڑھتے تھے حدیثیں پڑھتے تھے بلکہ تقدیر سے مسلمان دلیر تھا کہ جو ہونا ہو کر رہے گا ڈرنے کے برانے کی بات محنت نہیں چھوڑ دی تھی جیسے اقبال ایک اقدام کہتے ہیں میں نے پیرے رومی سے پوچھا وہ سوال جب اپنے ذہن میں نا رومی سے مسلمی سے جواب لے دیتے کہ یہ مسئلہ ہے جبر و قدر کیا انہوں نے کہا اقبال پر کبے کو بھی ملے ہیں پر باز کو بھی ملے کبا ان سے اڑ کر مردار کی طرف گیا باز ان سے اڑ کر جا کر بادشاہ کے ہاتھ پر بیٹھ گیا مسئلہ ایک ہی ہے گئے گزرے مسلمان قاہل ہو گئے پھر جب سب کچھ ہونا ہی ہونا تو بیٹھ جاؤ مسلمان جو تھے دلیر ہو گئے پھر چھلانگ لگا آدمی مرنا تو مر جائیں گے نہیں مرنا نہ کچھ نہیں بنے گا ان کو تقدیر نے شہباز کی طرح دلیر کیا ان کو قبو کی طرح سست کر دی مگر یہ مطلب اس دور میں جاری ہوا واضح ہو کہ تقدیر کا یہ غلط مفہوم مسلمانوں میں ملوکیت کی وجہ سے پیدا ہوا جب بنو میاں نے بندگانے خدا کو اپنا غلام بنایا اور قرآن حکیم کے ہر قانون کی بے حرمتی بلکہ خلاف ورزی کو شہار زندگی قرار دیا تو جن مسلمانوں نے ان کے اس غیر اسلامی طرز عمل کے خلاف صدا احتجاج بلند کی ان بادشاہوں نے علماء سو کی وسادت سے یہ نقطہ ان کے دماغ میں جاگزین کر دیا کہ بنو میاں کو بیختا ہے جو کچھ کرتا خدا مودیوں سے ملی نا کہ سناؤ کیا کرتے ہو حکومت کے خلاف اٹھتے ہو بھائی اللہ کی طرح سے ہوتا ہو اس کی مشیل یہ ہے کہ بنو میہ ہم پر حکمران ہو اللہ ہی چاہتا قل اللہ امہ مالک المل وہ بادشاہ دیتا اندازہ کو وہی قرآن ظالموں کی حمایت میں استعمال ہو گیا جب کہیں اسی کو پڑھ کر لوگ اٹھتے نا کہ بادشاہ اگر ان کو دیا کیسے ہو کس طرح اللہ نے دیا ہم اٹھیں گے ہماری مد کرے گا ان سے چھین لیں گے وہ یہ مانا لیتے تھے انہوں نے کہا نہیں جس کو مل گئی ہے وہ فیرون ہے یا نمروز ہے وہی ٹھیک ہے بے شک اس وقت اسلام پر بہت برا وقتان پڑا یہ بھی موروی کہتے کہ لوگ کہنا یار تم کیا کر اتنا ظلم ہو رہا ساتھ ہی یہ بھی کہتے سنانے کے لیے بے شک اس وقت اسلام پر بہت برا وقتان پڑا ہے لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں انسان تو مجبور ہے اس میں بھی خدا کی کوئی مسئلت ہوگی کہ اس نے ان موقع کو ہم پر مسئلت کر جیسے آج کل ہمارے بہت سے دینی بھائی وہ ہیں حضور نے فرمایا جیسے تم ہو گئے ویسے حق ہو گئے ہمیں سلانے کے لیے حضور کا نام استعمال ہو رہا حکمرانوں کو, کو برا کہتے ہیں نا نہیں جیسے تم ہو گئے ویسے بھائی ان کا قصور نہیں جیسے ہم سے ویسے بالکل جھوٹ بولتے یہ حضور نے بالکل نہیں فرمایا جھوٹی بات ہے مومنوں پر بھی کبھی ظالم مسلط ہو جاتے ہیں اس میں بھی خدا کی کوئی مسلط ہوگی کہ اس نے ان ظالموں کو ہم پر مسلط کر دیا غرض کے انصراتین نے مختلف طریقوں سے یہ غلط خیالات مسلمانوں کے دماغوں میں جاگزین کر دیے چل رہے ہیں اب بھی سوال تقدیر کا ہی ہوتا رہتا کہ جو کچھ ہو رہا سب تیزدی کے مطابق ہو رہا اس لیے اصلاح حال کی کوشش بیکار ہی نہیں ہے بلکہ غیر اسلامی اور قرآنی تعلیم کے خلاف بھی ہے نہیں کوشش کرنی چاہیے بھائی تم اللہ سے ٹکر شاید اللہ نے بنو میہ کے واسطے سے سزا دے رہا ہے شاید اسی میں ہمارے لیے کوئی بڑھائی مضمر ہو ہم تو مجبور ہیں کیا کر سکتے ہیں امت کو سلانے کے لیے گولیاں دے رہے ہیں؟ واضح ہو کہ جبر کی یہ خالص تعلیم قرآن اور حدیث دونوں کے خلاف ہے کہیں نہیں آیا کہ بیٹھ جاؤ اور بس ہوگا جو ہوگا اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں نے ہمیں عملے سالے بجار آنے کا حکم دیا تقدیر پر بیٹھنے کا حکم دیا اور اب بعد میں لکھتے ہیں مروکیا ہے یہ ایک گروہ جن کے دربار بنے ہوئے توبہ حق کہنے سے اب میری دیوال کاٹ بھی جائے روزے بنے ہوئے ہیں گمپت بنے ہوئے ہیں اور یا ہیں صوفیاء ہیں کیا اب بھی تصوف کونسل بناتی کہ صوفیا کا کرام پھیلاؤ صوفی کیا کرتے تھے لوگوں کو بھنگ پھر سرا بھائی اللہ اللہ کرو آؤ ہم سے سکھو. یہ دس ہزار مرتبہ پڑھنا اب دس ہزار مرتبہ پڑھتے پھر دن ختم ہو جائے گا وہ کب خبر لے گا کہ حکومت کیا کر رہی دنیا میں کیا ہو رہا خجرے میں بیٹھا من کے پھیر رہا ملوکیت اور ملائیت کے علاوہ تیسری صدی ہجری میں غیر اسلامی تصوب بھی مختلف راستوں سے مسلمانوں کی سوسائٹی میں داخل ہو رہا آپ حیران ہوں گے سارا قرآن کھنگال جائیں سارا دہدلیس کا زیرہ جیسے مذہب نہیں نہ ملے گا تصوف اور صوفی نہیں ملے گا اور لفظ صاحبے ہوں گے مومن متقی صالح صوفی نہیں آئے گا تصوف نہیں آئے گا یہ سلام کا لفظ ہی نہیں بلکل دین میں خام خواہ پودا لگا دیا گیا تصوف اور پہلا صوفی بھی آپ حیران ہوں گے ابو حاشم بنی امیہ میں سے تھا اور پہلی خان کا جو ثانوی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائے رمرہ میں قائم فلسطین میں انہوں نے بنائی خان کاؤں میں گوزدہ فقیرہ چون مسجد صاف کشیدہ خدا کے لیے ان ختموں کو حسین کی بات سن کر نہ اللہ کے واسطے محرم میں مجھ سے یہ دین کا جو ہے نا نوحہ سن لیا گیا کہ دین کیا تھا اور کس طرح مذہب بن گیا فقیراں چونب مسجد صاف کشیدہ جب فقیر تھے مسلمان مسجد میں صاف بانتے تھے نماز گرے بان ہے شہن نماز اتنی قوت دیتی تھی انہیں قرآن سن کر نکلتے تھے کوٹ دو تختن کی وہ جا کر بادشاہوں کی گرے پکڑ لیتے تھے تختوں سے اتار کر ادھر پھینک دیے ولے چون دل میں آنے سینہ افسرد مسلمانہ بدرگاہ خزیرت جب دل سینے میں سو گئے مردہ ہو گئے مسلمان خان کاوں میں کس گئے حضر اس فکر و درویشی سے جیسے نے مسلمان کو سکھا دی سر بدیری لارم بے جس اور درویشی پر جس نے مسلمانوں کو یہ سکھا دیا کہ جو کافر آ جائے اس کے سامنے سر جکا دو اور بدماشوں کے سامنے جھکنا سکھایا غیرت چھین لی غیر اسلامی سب بھی مختلف راستوں سے مسلمانوں کی سوسائٹی میں داخل ہو رہا تھا ہزاروں شامی انصاری اور لاکھوں ایرانی مجوسی اور ان کے علاوہ سینکڑوں یہودی اشراکی مشائی فلسفی اور مختلف القائد افراد اسلام میں داخل ہو رہے تھے یہ لوگ رحبانیت اور کے دنیا کے تصورات اپنے ساتھ لائے جن مذہبوں سے آئے تھے وہاں یہی تھا کہ پوجا پاٹھ اللہ کی کرتے رہو باقی دندے کرنے دو حکومتوں کو اور انہوں نے مصر شام عراق خصوصاً بسرار، بغداد نے وہی خانقائی نظام قائم کر دیا جو ان کے مظاہر میں مربت تھا جب ہماری تفاصیر میں اسرائیلی اور غیر اسلامی روایات داخل ہو گئے وہ کہتے ہیں خانقاہوں کو کیا روئے جب قرآن کی تفسیر اور حاشیوں میں بڑھا دیے روایتیں اسرائیلیوں کی تو ہمارا تصور کس طرح غیر اسلامی اثرات سے محفوظ رہ سکتا تھا مختر یہ کہ سلاتین، علماء صلا صوف تینوں کی متوقع کوشوں کا نتیجہ یہ نکلا کہ عمل سے فارغ ہوا مومن بنا کے تقدیر کا بہانہ عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ آرام سے بیٹھ گیا بھائی اللہ کی تقدیر میں ایسے تھا انگریز آ ہندو آ کیا کریں واضح ہو کہ تقدیر کا یہ مفہوم جس کی روح سے مسلمان تارک الدنیا اور تارک العمل پیدا ہو جاتا ہے ابلیس کا پیدا کرنا یہ دین نے نہیں سکھایا ابلیس کا چنانچہ وہ خود اعتراف کرتا ہے میں نے ناداروں کو سکھایا سبق کا اپنے چیلوں میں کہتا ہے کہ یہ غریبوں کو جو سبق ہے نا اور تمہاری قسمت میں غریبی لکھی جی کیوں کرتے ہو امیروں سے ناراضگی یعنی اس لیے کوٹ کر ان سے چھین نہ لیں اپنا حصہ نہ چھین لیں اور دین تو کہتا جیسے ابن عظم کہتے ہیں کہ اگر کوئی غریب بھوکا مر گیا اور اس نے بستی کے لوگوں سے مار نہ چھینا اور نہ, نہ کھایا وہ خود کا مرتب ہوگا قیامت کے دن جہنم میں جائے گا کہ تیرا حق تھا ان کے مالوں میں دکان توڑ دیتا ان کے بینک لوٹ لیتا اپنا حق لیتا زیادہ نہ لیتا اپنا حق لیتا بی ایم کے فتح اور اس پر لکھا علامہ شاکر نے کہ یار روسیوں کو بھی یہ نہ سوجا جو کہ اسلام کیا اسلام کہتا لوگ بھوکے مرے اپنا حق وہ دے رہے ہیں ٹھیک ہے نہیں سے ان سے چین لو تو فرماتے ہیں کہ ابنیس کہتا ہے میں نے ناداروں کو سکھایا سبق تقدیر کا اسلام تو سراسر عمل کا پیغام ہے اور امر سالے کا دوسرا نام جہاد ہی سبیل اللہ ہے اور سرکار دو عالم کی تی سالہ زندگی عمل جہاد بلا کی زندہ تصویر اور پرانی تعلیمات کی جیتی جاگتی کی تصویر یا کرو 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 ہاتھ توڑ کر بیٹھنے کا نام کوئی نہیں یہ سارا کچھ ان کا اپنا ہی فساد ساری شرارت خلاصہ سا کلام یہ ہے یہ دو سو انتیس ہوا کہ اگر مسلمان دوبارہ سر بلندی کے ہے نسخہ سن لو صرف تلواریں لے کر کافروں گرام مارتے پھر وہ سے جانے دے دو گے شہید ہو جاؤ کیا بنے گا نظام کی تبدیلی کے لیے لمبا منصوبہ چاہیے خود اپنے ملکوں میں ذہن بدلو لوگوں کو سید قطب اور موجودی اور اقبال پڑھاؤ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ غلبہ اسلام کے لیے کیسے کوشش کرنی پہلے خود تو مسلمان بنو اس کے لیے تمہارے اندر جذبہ پیدا پھر, پھر یہ کوششیں ہوگی خلاصہ اکرام یہ ہے کہ اگر مسلمان دوبارہ سربلندی کے طالب ہیں تو سب سے پہلے صحیح علم حاصل کریں یہ پہلے عمل بعد میں ہوتا علم اب کیا ہے کہ ہم لوگوں کا علم حاصل کرو کسی کے پاس جاتا وہ ترجمہ دیتا ترجمہ جو ہے رس کے وہ کیا پڑھے گا کسی کا ترجمہ دے گا اوپر وہی جھوٹے کسے داؤد علیہ السلام نے بیوی چھین لی تھی سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے نیچے جادو دبایا ہوا تھا وہ کافر ہو جائے گا قرآن سے کیا ملے گا پہلے دین صاف کرو ایسے علماء ڈھونڈو جو یہ خرافات کو رج کر کے صحیح بچوں کو دین دیں کہ قرآن اصل میں کیا یہ حاشی اور تفسیریں پڑھاؤ گے دئی کرنا ان کو جگہ جگہ نصاف اللہ پیغمبر نے یہ کام کر لیا یہ غلط ہے چیزیں صحیح علم اور صحیح علم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو دنیا میں اپنا خلیفہ بنایا نقطے کی بات پہلا سبق کہ تو غلامی کرنے کے لیے نہیں آیا حکومت کرنے کے لیے آیا اور خلیفہ وہ ہے جو اللہ کے سوا کسی کے سامنے سر تسلیم خام نہ کرے بلکہ اس میں اتنی طاقت ہو کہ وہ ساری دنیا کو اللہ کے قانون کے سامنے سر دکانے پر مجبور کر دے بنو میاں اور بنو عباس نے اسی صحیح علم کو دنیا سے مٹا دیا اور اس کی جہاں غیر قرآنی تصورات جن کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے علماء سو کے ذریعہ سے اور تلوار کے زور سے اور دولت کے لالے سے مسلمانوں میں راحت کر لیے اس لیے مسلمانوں کا پہلا فرض یہ ہے کہ وہ قرآن مجید کا مطالعہ کریں سب ہاشیے چھوڑ دیں کوئی ادھر ادھر نہ پڑھا کریں کہ باہر کیا لکھا صرف قرآن کو دیکھتے جائیں قرآن کوئی مما نہیں بجارت نہیں یہ ان جعلی لوگوں نے بنایا کہ چودہ علم پڑھے تو پڑھے لوگوں کو فضائل اعمال سناتے ہیں قرآن ہی پڑھنے کم بھائی بدوں کے لیے قرآن پڑھو تم وہ سمجھ گئے تم سمجھ نہیں جانتے ہیں کہ اگر پڑھ لیا تو قرآن تو صاف ہے ہر بات واضح ہو جائے گی تاکہ انہیں صحیح علم حاصل ہو سکے اس کے بعد وہ اپنے مقصد حیات میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے اقبال نے اسی نقطہ کو یوں بیان کیا ہے پس نسطی باد فکر مسلمان کو پہلے چاہیے کہ اپنا دماغ صاف کرے جو غلط خیالات پیدا ہو گئے ان کو دور کرے صحیح علم قرآن کا حاصل کرے بعض ادنی آسان تعمیر فکر جب یہ گندگی دماغ سے نکل جائے گی پھر فکر کی تعمیر ہو جائے گی پھر صحیح خیالات خود ہی آ جائیں گے قرآن و حدیث کے یہ میں نے نمونے کے طور پر کچھ مقامات پڑھ لیے ورنہ یہ پوری کتاب اس قابل ہے کہ مغان حجاز کا یہ ترجمہ اور تشریح آپ پروفیسر یوسف سرین چشتی رحمۃ اللہ کی پڑھیں روتارا پہ اکتالیس ہجری جب آئی حضرت میں اس کے بعد کہاں اسلام وہ دین جو اللہ کے رسول نے دیا تھا ختم اور سب سے زیادہ محتاط لوگ یہاں بیٹھے ہوں گے کئی طبی ابو رسن عبی سے زیادہ کوئی صحابہ کو جانتا تھا اس نے صاف لکھا تھا اس میں کہ خلافہ راشدین کے بعد جو لوگ آئے انہوں نے تھوڑے دنوں میں رسول اللہ کا قرضہ بے باک کر لیا جو حضور دیکھ کر گئے تھے سب کو میٹ کر لیا کرما پڑھتے رہے نمازیں پڑھتے رہیے سب کچھ ہوتا رہا یہ اب بھی ہو رہا ہے. اب بھی حکمران یہ کرتے رہیں گے مگر وہ دین تو ہے اس کی جو مٹی فریض دیکھ ہی رہے ہیں آپ کہ زنا کی اجازت ہو رہی ہے اب وہ منگوا رہی ہے عورت دو باقاعدہ پڑھا رہی ہے کہ مرد مرد سے کرے اور, اور اس نے باقاعدہ انہوں نے ٹیلی فون کیا اس نے ہاں میرے یہ نظریے اور میں یہ تعلیم دے رہی ہوں ہم جنسی ہونی چاہیے اب اس سے بڑی قیامت اسلام پر کیا مگر یہ لوگ کہتے ہیں ہم عمرہ نہیں کرتے کعبے کی چھت پر نہیں چلے یہ مکاری اس دور سے شروع ہوا ہے کہ ظاہری کچھ ایسے مراسم اور چیزیں کرتے رہو جس سے امت بیوقوف بنی رہے آ بتاؤں تجھ کو رمز آیا ای نرمروپ سلطنت اقوام عالم کی ہے کہ جادوگر یہ حکومت کرنا مذاق نہیں جادوگر ہوتا حکمران